ہیرو اپنے لیے اور اپنوں کے لیے جیلو نیوز۔ ملک بھر کی طرح ساہیوال میں بھی پولیو ویکسین پلانے کی قومی مہم 16 سے 20 دسمبر تک جاری رہے گی، جس دوران ضلع بھر میں 4,71,000 سے زیادہ بچوں کو گھر گھر جا کر ویکسین پلائی جائے گی تاکہ انہیں عمر بھر کی مزدوری سے بچایا جا سکے۔ 5 سال سے کم عمر کے ان بچوں میں 2,81,000 تحصیل ساہیوال اور 1,90,000 تحصیل چیچا وطنی میں ہیں۔ سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل۔